جيلاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. مبتی آدم کے جلبوں میں فنا تھے بے گماں. ہاں فنا تھے بے گماں. رضیت کے تھے وہ دل دادا ہمارے پیر جی. سبحان اللہ. رضیت کے تھے وہ دل دادا ہمارے پیر جی. بے شک بے شک. Oh, no.
اللہ سبحان اللہ مر کی حق گوئیو بے باکی پر حق گوئیو بے باکی پر ان کے آگے رہت تھے کندہ ہمارے پیر جی ان کے آگے رہت تھے کندہ ہمارے پیر جی ہمارے پیر جی استقامت کا سبق دیتے رہے دین حق پر استقامت کا سبق دیتے رہے ہاں سبق دیتے رہے دشمنان دین صبر گشتا ہمارے پیر جی دشمنان دین صبر گشتا ہمارے Thank you.